پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ لجبان سن لجبان لجپال جدا رکھوالا اے انو کون مٹاون والا اے ساڈی اس سوہنی نال لگ گئی اے ساڈی اس سوہنی نال لگ گئی اے ساڈی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سیدنا و مولانا محمد ساری پڑھو درود اج سرکار آ گئے سردار آ گئے اللهم صل على سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سیدنا و مولانا محمد اس صورت نو میں جانا تھا کس صورت نو میں جانا تھا جانا تھا کہ جانے جہانا تھا سچ آکھا تیرا دی میں شانا تھا جس شان تو شانا سب بڑیا جس شان تو شانا سب بڑیا جس شان تو شانا سب بڑیا سبحان اللہ ذرا مل کے حضور کے سناخا بن جائے مل کے کہیے کہیے سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے مہر علی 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 علی
ਤੇ ਜਾਣਿਆ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੇ ਅਲਾ ਸੈਯਦਨਾ ਵਾ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦਿਨ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੇ ਅਲਾ ਸੈਯਦਨਾ ਵਾ ਮੌਲਾਨਾ جس طرح ہمارے قبلہ قاری صاحب نقیب محفل نے جو مجھے وقت دیا ہے اپنے وقت میں رہتے ہوئے اپنی حاضری پیش کر رہا ہوں بلکہ سلطان العارفین ہم پاؤں رحمۃ اللہ علیہ کے اسی چند کلام کے مصرع پیش کر کے اپنی جگہ لے رہا ہوں ہمارے جناب بھی تشریف فرما ہے جس طرح مرشد کریم اور یقین جانیے کہ اس سال رب الاول میں حاضری نہیں ہو پائی لیکن اس دفعہ ڈانٹ پڑی ہے مرشد نے فرمایا کہ بس آپ سارے کام چھوڑیں اور آپ کو میرے ساتھ آپ کو چلنا ہے مرشد جس طرح محبت فرماتے ہیں اتنے ثنا خواہ ہیں لیکن جو آپ کی خاص شفقت مجھ پہ ہے مجھے بالکل نہیں محسوس ہوتا کہ آپ میرے مرشد ہیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ آپ میرے بابا جان کی جگہ ہے میرے والد صاحب کی جگہ ہے آپ کی جو شفقتیں ہیں میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں نبی کی محفل میں سچ کہہ رہا ہوں اللہ پاک جو ہے آپ کو صحت کے ساتھ جو ہے آپ کو زندگی نصیب عطا فرمائے تو جس طرح آپ اعلیٰ حضرت کے کلام کے لیے کہہ رہے ہیں انتہائی اختصار سے ساتھ کیونکہ جو وقت سب کا ہے وہ میں اپنے وقت میں رتبہ حاضری پیش کر رہا ہوں لیکن مل کر کہنا ہے یہ دعا بھی ہے ہم سب نے اپنے لیے مانگنا ہے کیا کہنا ہے کہ چمکے تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے جو چاہتا ہے ذرا مل کے محبت کے ساتھ کہ ذرا جذبے کے ساتھ جذبہ ہونا چاہیے شاہب بھائی آپ بھی محبت کے ساتھ ہمارے شکیب بھائی بھی تشریف فرمائیں مل کے محبت کے ساتھ کہ چمکے تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمکے تجھ سے میرا دل بھی چمکا دے کون کون چاہتا ہے جو چاہتا ہے ذرا اپنے ہاتھوں کو بند کر کے مرشد کی گواہی میں آقا کی بارگاہ میں آج اس مصرع کو خود کہہ دے کہ یہ میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے اور مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے ارے غریب کی بات کہ تیرا کھائے تیرا
ارے عجب منکر کھانے غرانے والے، عجب منکر کھانے غرانے والے، لیکن رکھے گا یوں گی ان کا چرے چارے گا پڑے ہو جائے چل جانے والے۔ آئیے حضرت سلطان عرفی کی بارگاہ میں مل کے محبت کے ساتھ مل کے کہنا ہے، کہیے الف اللہ چمبے میرے من وچ مرشد کہیے جی